السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو مرتبہ لا الہ الا اللہ اور استغفر اللہ پڑھنے کے فائدے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سو مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا کرے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ایسا روشن چہرہ والا اٹھائے گا جیسے چودھویں رات کا چاند ہوتا ہے اور جس دن یہ پڑھتا ہے اس دن اس سے افضل عمل والا وہی شخص ہو سکتا ہے جو اس سے زیادہ پڑھے جو شخص روزانہ 10 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتا ہے اسے اللہ پاک بہت زیادہ رزق عطا کرتے ہیں ہر غم سے نجات ملتی ہے مغفرت ہوتی ہے اور سارے گناہ معاف ہوتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے